بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل ورلڈ فیشن اینڈ ڈیکوریا. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیر سے ہوں گے. تو گائز، آج کے اس ویڈیو میں جو ہے ہمارے پاس امیزنگ سے جو ہے وہ فلاور بیڈس بریسلٹس ہیں، ڈفرینٹ کلرز کے، ڈفرینٹ ڈیزائنس کے فلاور بیڈس بریسلٹس ہیں. امید ہے کہ آپ سب لوگوں کو ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی. ویڈیو کو اینڈ تک دینے کا آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو واچنگ فار مائی ویڈیوز. تھینک یو ویورس. جزاک اللہ.